بسم اللہ الرحمن الرحیم. گھر میں برکت حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم جو گھر حاصل کریں وہ اپنی حلال آمدنی سے ہو. دوسرا, گھر میں اپنی شریعت کو, اپنی زندگی کو شریعت کے پروانے پر چڑھانے کی کوشش کریں. جب گھر میں داخل ہوں تو جو مسنون دعائیں ہیں ان کے ساتھ داخل ہوں. جب گھر سے باہر نکلیں تو جو اس میں مسنون دعائیں منقول ہیں, جیسے بسم اللہ توکل تو اللہ, یہ پڑھ کے ہم گھر سے باہر نکلیں. نیز گھر میں ہم اپنے معمول بنائیں کہ روزانہ قرآن کریم کی تلاوت ہو, دین کے احکام پر جتنا ہم زیادہ سے زیادہ نہ صرف یہ کہ خود عمل کر سکیں بلکہ اپنے گھر والوں کو ترغیب دے کر اس پر عمل کرا سکیں, تو اس پر کوشش کرنی چاہیے. اس سے نہ صرف یہ کہ گھر میں برکت حاصل ہوگی بلکہ ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں بھی برکتوں کو محسوس کر لیں گے.